मासूम गोदियों में संभलता रहा उसे। पिछली शब जुमा चुके नहीं आए तो दो फजायल कट्ठे पढ़ने पा गाजी बादशाह हुसैन बादशाह टाइम भी मुख्तसर जाए लेकिन इंशाल्लाह एक जश्न दे माहौल नाल बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह मासूम गोदियों में संभलता रहा हुसैन रख के कदम रसूल पे चलता रहा रख के कदम रसूल पे चलता रहा हुसैन और कुल दो बरस लुआबे रिसालत की शक्ल में कुरान चूस चूस के पलता रहा। हुसैन बादशाह कसीदा है सलावात पर मोहम्मद मैं क्या बताऊं दोस्तों तुम्हें के क्या हुसैन है क्या बात मैं क्या बताऊं दोस्तों जियो तुम्हें के क्या हुसैन बशर तो क्या तो क्या है अंबिया कयासरा हुसैन क्या बताऊं दोस्तों तुम्हें और जो मेरे बादशाह हुसैन को नहीं मानते है दिल में तेरे बोझ और जुबान पे है खुदा खुदा है दिल में तेरे बोझ और जुबान पे है खुदा खुदा दरे हुसैन छोड़ कर भटक रहा है तू कहां खुदा भी उस तरफ ही है खुदा उस तरफ ही है जहां मेरा हुसैन क्या बताऊं दोस्तों तुम्हें के क्या हुसैन न जाने किस कदर खूबसूरत था वो अलीजादा चार शबान पाक गाजी बादशाह में न जाने किस कदर खूबसूरत था वो अलीजादा अलीजादा फरिश्ते देखने आते थे जिस बामन नमाजी को न जाने किस कदर खूबसूरत था वो अलीजादा फरिश्ते देखने आते थे जिस बामल नमाजी को जहां अकबर जहां कासिम जहां सजाद जैसे थे वहां कमरे बनी हाशिम कहा जाता था या अली तेरे टुकड़ों पे पलते बिस्मिल्लाह न किसी तलवार न किसी मंजिल दुश्वार से डर लगता था न किसी तलवार
نہ کسی منزل دشوار سے ڈر لگتا تھا، کربلا اس لیے نہیں آیا مکار یزید، بات یہ تھی کہ علمدار سے ڈر لگتا۔ بس چھیڑ دیتے ہی عباس کبریا کی نظر کا غرور ہے، میرا ذہن کھوٹ بنائی بادشاہ عباس نے کہ عباس کبریا کی سید عباس کبریا کی نظر کا غرور ہے، عباس اہل خلد کے رستے کا نور ہے، عباس اہل خلد کے رستے کا نور ہے، اور عباس سے جو دور ہے اللہ سے دور ہے، عباس سے جو دور ہے اللہ سے دور ہے۔ عباس کی ہے دست رس میں غرب و شرق بھی، سفین میں اس نے کیا ظلمت کو غرق بھی، علی سے ہے مشکل کشا مگر ہے فرق بھی، بس یہی تو ہے ایک آسرا زہرا کے چین کا، عباس ہے مشکل کشا مولا حسین کا، اور عباس کے ہی دم سے تو چار شبان سمجھ کے سننا، جشن سمجھ، عباس کے ہی دم سے تو سب کو دوام ہے، عباس کائنات کے مرکز کا نام۔ اچھا باپ بادشاہ علی جدو سفین دے میدان چاہے نا تے مالک اس نے فرمایا کہ میں چاہنا کہ میرا بیٹا میدان سفین جائے، تو بادشاہ حسن لگے بڑے بابا میں پیشانی جو بیٹا میں، فرمایا کہ میرا بیٹا جائے، تو میں گھاٹی میں لفظ سمجھانا ہے میرا بیٹا، تسی مبالغہ دین تو محمد پاک دے بیٹے ہو، میرا بیٹا پاک غازی دی ڈیوٹی، یعنی جی پاک عباس جان لگے نا وہ میں تیاری دس لگا کہ عباس پہنوائی حسن نے اور کبا سخی حسین نے، سفین دے میدان دے پاک غازی کہتے ہیں عباس پہنوائی حسن نے اور کبا سخی حسین نے، زیرا بھی زیر تن کروائی شاہ مشرق کہنے، نالائن پاؤں میں رکھی بہادر و فغین نے، یعنی محمد انفیاء علی کے نور عین نے، اون بن علی نے یہ کہا کہ تیغ لیجئے، تلوار جی اون بن علی نے یہ کہا کہ تیغ لیجئے، علی کے سارے دشمنوں کو بیر تیغ کیجئے، ذرا سال دے عباس نے جلال ہے فرمایا خبردار یہ میرا مرتبہ ہے، میں علی کا جانشین ہوں، فرمایا یہ میرا مرتبہ ہے، میں علی کا جانشین ہوں، ہے جس پہ فخر و ناز علی کو میں وہ گل نشین ہوں، میں ایمان ہوں بہادروں کا، ایمان ہوں بہادروں کا، جنگ جوں کا دین ہوں، ہے بائے بسم اللہ علی والناس کی مسین ہوں، ہے بائے بسم اللہ علی، بڑی مہربانی، ہے بائے بسم اللہ علی والناس کی مسین ہوں، فرمایا یہ تیغ تو نہ لوں گا میں، شیر قرار لا کے دو، جو مجھ سے جنگ کروانی ہے تو ذوالفقار لا کے دو، جی مجھ سے جنگ کروانی ہے، مالک اس نے پوچھا نا بولا جہاں جوان تھی سفین دے میدان بھیجنا چاہتے ہو ان کی کوئی علیحدہ کوئی ڈیمانڈ ہے کوئی خوبی، ایک ورنر سب پوچھا بولا کی کرنا، فرمایا ہو ایسا شیر نوجوان جو زینت سفین ہو، سبحان اللہ، جس کی دستے پاک پہ لکھی فتح مبین ہو، جس کو اپنے بازوؤں پہ ناز ہو یقین ہو، روکے نہ کوئی بھی جری، جس کی اپنی ذات کو جو گمائے ٹھوکروں پہ ساری کائنات، بولا کوئی اور خوبی، فرمایا جو روپ میں علی لگے، اللہ اکبر، علی اور روپ، جو روپ میں علی لگے غضب میں کہنے کردگار، جو روپ میں علی لگے غضب میں کہنے کردگار، جس کی جان کو دیکھ کر حیران ہو جا پھر تیار، جس کے ہر ایک وار پہ سر آتا ہے کفر تار تار، جس کے ہر ایک وار پہ خود میں کہوں کہ میں خود میں کہوں کہ میں نثار، ہاشم کا دل، نبی کی جان، حمزہ کی آن چاہیے، سفین کے میدان کو ایسا جوان چاہیے۔